کی تفسیر کی ضرورت ہے. فرمایا قوت حاصل کرو, یہ ایک قانون ہے اسلام کا, یہ ایک دستور ہے. اس لیے کیونکہ یہ عمومی قانون تھا معاشرے کے لیے, امت اسلام کے لیے, اس لیے میں اس قانون کو بیان کرنا چاہ رہا ہوں آج عید کے خطبے میں, تاکہ ایک قانون پروردگار بیان ہو, اس کی بصیرت اور شعور ہمیں حاصل ہو. اور وہ یہ ہے کہ دشمن کے مقابلے میں قوت حاصل کرو, یہ فعل عام کا سیدھا ہے. جیسے فرمایا اقیم الصلاہ, نماز پڑھو, تو جب اقیم الصلاہ کا سیدھا عام کے ساتھ کا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نماز پڑھنا واجب ہے, نماز فرض ہے. اگر نماز نہیں پڑھو گے تو گناہ گار ہو, اگر نماز نہیں پڑھو گے تو فاسق ہو, اگر نماز نہیں پڑھو گے تو معصیت کار ہو. یہاں بھی اللہ نے کہا وَعِدْتُونَهُمْ, اپنے آپ کو تیار رکھو, اپنے آپ کو آمادہ کرو, یعنی سیدھا سیدھا امر ہے. اور لے جا وہ اقیم الصلاح والا ہے کہ تمہارے لیے اس یقین اور کافرین کے مقابلے میں طاقت کا حاصل کرنا واجب ہے, واجب شرعی ہے. اگر نہیں کرے گا تو سارے امت تمام مسلمین گناہ گار ہو, معصیت کار ہو, اللہ کے نافرمان ہو. قوت حاصل کرو. آپ دیکھنا یہ ہے کہ قوت کہتے کسے ہیں, قوت کا مفہوم, قوت کا متبادل الفاظ قدرت ہے, طاقت ہے, انرجی ہے, پاور ہے. لیکن یہ قوت کے معانی اور مفہوم میں سے ایک قطرے کو بیان کرتے ہیں, مگر نہ قوت اللہ کا اپنے اندر مفاہیم معانی اور مطالب کا ایک کلزم اور بحر بے پناہ ہے. یہ قرآن کی عظمت ہے, یہ قرآن کا معجزہ ہے کہ قرآن نے اپنے ایک لفظ میں پوری امت اور پورے نظام عالم کے لیے قیامت تک کا قانون بیان کر دیا. لیکن ایک لفظ مختصر چھوٹا, لیکن معانی اور مفاہیم کا سمندر, یہ ہے اعجاز القرآن, یہ ہے پروردگار عالم کی زبان, یہ ہے پروردگار عالم کا ارشاد اور کلام. جو وحی اور نور اور نور سے نازل ہوا ہے, قوت کا پہلا مظہر اور مصداق, قوت کا پہلا مظہر اور مصداق توحید پروردگار ہے, اللہ کی وحدانیت پر ایمان. اللہ کی وحدانیت پر ایمان تین چیزوں میں خلاصہ ہوتا ہے, ایک اللہ کی خالقیت پر ایمان, ایک اللہ کی مالکیت پر ایمان, اور ایک اللہ کی ربوبیت پر ایمان. ان تین چیزوں پر ایمان رکھنا ضروری ہے, ان کی معرفت ضروری ہے کہ اللہ نظام عالم کا خالق ہے, اور اللہ مالک کے یوم الدین بھی ہے, اور مالک الملک بھی ہے, یعنی آخرت کے روز کا بھی مالک اور صاحب اختیار اللہ ہے, اور دنیا میں بھی مالک اور ہر چیز کا صاحب اختیار اللہ ہے. وَبِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ, یہ تین چیزیں مالکیت, ربوبیت اور خالقیت. کوئی انسان اگر اللہ کی خالقیت کا معرفت کے ساتھ قائل ہو جائے, اللہ کی ربوبیت کا شعور کے ساتھ قائل ہو جائے, اور اللہ کی مالکیت کا اپنی پوری بصیرت کے ساتھ قائل ہو جائے, تو یہ بندہ موحد کامل اور مومن اکمل ہے. محمد علیہ اشرف الخلائق محمد المصطفیٰ.
ये बड़ी हदीस की किताब है, इसके अंदर उन्होंने एक रिवायत नकल की जनाब अली और उमर के बारे में, कुदरत और ताकत और कुव्वत का मजहब साबित करने के लिए अली को यह हदीस पढ़ रहा हूँ पैगंबर अकरम की, जो हमारे बिरादरान ने अहले सुन्नत की किताबों में हदीस के मजमू में मौजूद है, कि एक आदमी ने पूछा अली अमीर उल मोमिनीन इमाम उल मुत्तकीन व इमाम उल मोमिनीन व सैयद उल मुवहिदीन व सैयद उल आरिफीन या कुतुबुद्दीन अमीर उल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब से, कि ऐ मौला कायनात आपका जिस्म तो इतना बड़ा ताकतवर या कोई इतना जसीम और जहीम नहीं, ठीक है आप जो आपकी रोटी खाते हैं, लेकिन ये बात कैबर कैसे उतर जाता, ये आप वाला सवाल है, अगर आप भी अमीर मोमिन की खिदमत करोगे तो यही सवाल करते, मोमिन ने आपका नायब खुदूम बन के अभी से यही सवाल कर लिया, तो मौला ने जवाब दिया बहुत खूबसूरत जवाब है, फरमाया कि माँ तला तो बाब खैबर कुव्वत जिस्मानिया, कि मैंने बाब खैबर को कुव्वत जिस्मानी से थोड़ी उखाड़ा था, कुव्वत जिस्मानी से मैंने नहीं उखेड़ा था और उखाड़ा था, कुव्वत जिस्मानी से मैंने बाबे खैबर को उठा के नहीं फेंका था, बल मैं कुव्वत रहमानिया परवरदिगार आलम ने मेरे वजूद को अपनी कुदरत ताकत और कुव्वत का मजहर बनाया है, मैंने जब बाबे खैबर को उखाड़ा था तो जिस्मानी कुव्वत नहीं उखाड़ा था, परवरदिगार आलम की दी हुई रूहानी और नूरानी और मजबूती कुव्वत से उखाड़ के फेंका था। हमारे राहर के पास 700 साइंसदान
سائنٹسٹ بنے,